अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, रोशनी लाइट चैनल की तरफ से आप सबको खुशामदीद। मेरी आज की वीडियो मोहम्मद फातिल और सुल्तानी ड्रामा सीरीज के बारे में है और आज की इस वीडियो में इसके एपिसोड 68 का रिव्यू होगा और वाकयात और किरदारों के बारे में बात की जाएगी। तो नाज़रीन कराम, वीडियो का आगाज करूंगी मैं आहनफ बिन कैस के इस कॉल से कि उन्होंने कहा कि अरब उस वक्त तक अरब ही रहेंगे जब तक वो पगड़ियां बांधते रहेंगे, तलवारें उठाए रखेंगे, बुर्दबारी को कमजोरी और आपस की सखावत को जिल्लत नहीं समझेंगे। ये अल्फाज दरअसल एक कौम की शनाख्त, खुददारी और अखलाकी तवाज़ुन की वजाहत करते हैं। पगड़ी, तलवार, बुर्दबारी और सखावत ये सिर्फ अलामात नहीं बल्कि एक मुकम्मल तर्ज फिक्र है। सामने स्क्रीन पर मौजूद तस्वीर उस्मानी सुल्तान मोहम्मद फातेह की है और उस्मानी अपनी बड़ी और शानदार पगड़ियों की वजह से मशहूर थे। लिबास वैसे तो किसी कौम के ताल्लुक, शनाख्त और वफादारी की अलामत होता है, जबकि तलवार उस कौम के वक़ार, ताकत और दुश्मन को रोकने की निशानी है। और तहम्मुल या बुर्दबारी दरअसल हिकमत अमली पर मबनी सब्र है, यानी कि ये जानना कि कब बर्दाश्त करना है और किसी से खौफजदा ना होना और ऐसे नताइज से बचना जो नुकसानदेह हों। जबकि सखावत का मतलब सिर्फ फर्ज पूरा करना नहीं बल्कि उससे बढ़कर देना है, यानी कि मसलन ताकत के बावजूद माफ कर देना। तो आप लोग खुद देखें कि अहनफ बिन कैस ने अरबों के मुतल्लिक जिन खूबियों का जिक्र किया था वो तमाम खूबियां सुल्तान फातेह में मौजूद हैं। विलाद के मामले में भाईचारे का ख्याल करते हुए उन्होंने किस कदर गैर मामूली नरमी दिखाई, मुल्ला लुत्फी के मामले में किस कदर एहसान का मामला किया और सखावत का मामला किया, जबकि अपने दुश्मनों की चालों के मामले में सुल्तान फातेह किस तरह सब्र और हिकमत से काम लेते हुए चलते हैं। लेकिन बात यहाँ सिर्फ तुर्कों या अरबों की नहीं, क्योंकि मैं यहाँ बहसत मुसलमान ये बात करूंगी कि जब से हमने दीन इस्लाम से दूरी इख्तियार की और तरक्की और तहजीब के नाम पर मगरिब की बदतरीन चीज़ों की नकाली शुरू की तो हम हवा में उड़ते हुए पत्ते की तरह बेसिमत हो गए। हालांकि हम अरब हों या कुछ और, सबसे पहले मुसलमान हैं। हमें खुद नमूना बनना चाहिए था ताकि दुनिया हमारी पैरवी करती, ना कि हम दूसरों की अंधी तकलीद करते। हमारा दीन ही हमें इज्जत और बुलंदी देता है और उससे मुंह मोड़ना जवाल और तबाही है। जो दीन इस्लाम की शान शौकत आप लोग सुल्तान फातेह ड्रामा सीरीज देखकर महसूस करते हैं, क्या आजकल की हुकूमतों को देखकर भी आप वही शान शौकत महसूस कर पाते हैं? मेरा ये आप लोगों से सवाल है, मुझे कमेंट्स में जवाब जरूर दीजिएगा। आते हैं इसहाक पाशा के किरदार की तरफ। तो इसका किरदार इस वक्त इस सीरीज में हमें सबसे ज्यादा हैरान कर रहा है और इसहाक पाशा का किरदार इस सीरीज में सबसे ज्यादा कंट्रोवर्शियल बन गया है। मैं तवक्को कर रही थी कि वो उस मौके पर जब सुल्तान रागोसा के यहूदियों के पास किसी एलची को भेजने का ऐलान करता है तो वो जागनौस का नाम लेगा, लेकिन उसने शहजादा बायजीद का नाम लिया। तो बहरहाल मुझे नहीं लगता कि वो ज्यादा अरसे तक वजीर आजम रहेगा, खास तौर पर बायजीद के वाक़े के बाद, क्योंकि ज्यादा इम्कान यही है कि अगली या उससे अगली किस्त में उसे हटा दिया जाएगा। क्योंकि अब वैसे भी दोआन और हुसैन आगा को भी मालूम हो चुका है कि महमूद पाशा के खिलाफ बगावत के पीछे इसहाक ही था और अब सुल्तान को भी इस बात का इल्म हो गया है। कुर्चु दोआन और हुसैन आगा ने इसहाक पाशा को घेर लिया है और अगर मैं सुल्तान होती तो फौरन इसहाक पाशा को हटाकर महमूद पाशा को वापस ले आती। लेकिन अच्छी बात यह है कि महमूद पाशा को वजीर गुंबद मुकर्रर कर दिया गया है और आप लोग ये देखें कि महमूद पाशा अपने ओहदे से हटा हुआ है, लेकिन इसके बावजूद वो किस तरह हर तरफ नजर रखे हुए है। तो यही फर्क है उस शख्स में जो साजिशों के जरिए इक़्तिदार तक पहुंचता है लेकिन अपनी बद इंतजामी की वजह से अहम मामलात से बेखबर रहता है, और उस शख्स में जो मामलात को गहराई से देखता है और जांचता है। लेकिन यहाँ एक बात यह भी है कि इसहाक पाशा को दुरुस्त अंदाज में पेश नहीं किया गया। वो भी सल्तनत उस्मानिया का वजीर आजम रह चुका था, लेकिन आप लोग नोट करें कि इस सीरीज के शुरू ही से उसे लालची और नादान दोनों दिखाया गया है। पहले वो जानदारली के साथ चिपका रहता था और उसके इशारों पर चलता था, लेकिन बीच में इसका ये काफी अरसा सही तरीके से दिखाया गया, लेकिन अब फिर से उसे लालची दिखाया जा रहा है जो कि इक्तदार का भूखा है। आते हैं सुल्तान फातेह की तरफ, जो कि सियासी सतह पर एक खेल के अंदर दूसरा खेल खेल रहे हैं। धागे बहुत उलझे हुए हैं और खतरा यही है कि ये खेल कहीं उनके हाथ से ना निकल जाए। और नाज़रीन इकराम, तुर्की के तारीखी ड्रामों में अगर किसी अदाकार ने वाकई हैबत, वकार और किरदार की रूह को स्क्रीन पर जिंदा किया है तो वो बारिश है। इसकी अदाकारी सिर्फ डायलॉग बोलने तक महदूद नहीं होती, बल्कि उसके चेहरे के तासुरात, आंखों की खामोशी और बदन की जुबान सब कुछ मिलकर किरदार को तारीख से निकालकर हमारे सामने ला खड़ा करते हैं। बारिश बागची ने तारीखी किरदारों में जो वजन पैदा किया है वो हर अदाकार के बस की बात नहीं। हत्ता कि बहादुर पाशा जैसे निस्बतन कम अहम किरदार में भी उसने कई बड़े नामों को अपनी अदाकारी में पीछे छोड़ दिया। अब बात करते हैं शहजादा मुस्तफ़ा की। तो ये मामला सिर्फ एक ड्रामाई किरदार तक महदूद नहीं रहता, ये तारीख के उन किरदारों में शामिल है जिन पर सदियों से बहस होती आई है
کئی مورخین واقعی یہ مانتے ہیں کہ اگر شہزادہ مصطفیٰ کو تخت مل جاتا تو شاید عثمانی سلطنت کا رخ ہی بدل جاتا۔ بعض تو یہاں تک کہتے ہیں کہ وہ روم کو فتح کرتا اور اندلس کو دوبارہ مستحکم کرنے کی سنجیدہ کوشش کرتا۔ یہ بات شاید سننے میں جذباتی لگے، لیکن شہزادہ مصطفیٰ کی عسکری صلاحیت، عوامی مقبولیت اور سیاسی فہم کو دیکھتے ہوئے تاریخ دانوں کو یہ دعویٰ بالکل بھی بے بنیاد نہیں۔ اور ینی چریوں کے سینیریوز دیکھ کر یہ بات دل سے نکلتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان ینی چریوں کو غارت کرے، کیونکہ تاریخ میں شاید ہی کوئی ایسا عسکری گروہ ہو جو ابتدا میں سلطان کا اتنا زیادہ وفادار ہو اور پھر طاقت کے نشے میں اتنا ہی زہریلا بن جائے۔ خوش قسمتی سے یہ سلطان فاتح کا دور تھا جس نے انہیں ان کی اصل حیثیت یاد دلائی اور واضح کر دیا کہ ریاست سے بڑا کوئی بھی ادارہ نہیں، ورنہ یہ لوگ سلطنت کو اندر سے کھوکھلا کرنے میں کوئی کسر نہ چھوڑتے اور سلطنت عثمانیہ اتنے سال نہ نکال پاتی۔ اور ناظرین اکرام، بوسنیا کا بادشاہ اس کہانی کا شاید سب سے کمزور کردار ہے۔ اس کی حیثیت محض نام کی رہ گئی ہے۔ جاگیردار اسے دھمکاتے ہیں، ہنگری کا فوجی کمانڈر اسے حقارت سے دیکھتا ہے، ولاد اسے مہرے کی طرح استعمال کرتا ہے، اور حقیقت میں اقتدار کی ڈور اس کے ماں کے ہاتھ میں ہے، جو بذات خود ایک نہایت مایوس کن شخصیت ثابت ہو رہی ہے۔ ایسے کمزور حکمران ہی بڑی سلطنتوں کے لیے آسان شکار بنتے ہیں، اور میں اب بھی اسی موقف پر قائم ہوں کہ افلاح کی مہم بوسنیا سے پہلے ہونی چاہیے، اور ولاد کا وہ جملہ کہ وہ سلطان کے کسی قریبی شخص کو قتل کرے گا تاکہ جنگ کو یقینی بنایا جا سکے، تو میرے اس خیال کو مزید مضبوط کرتا ہے کہ ولاد جنگ کو ناگزیر بنانا چاہتا ہے، اور وہ یہ کام سلطان کو غصہ دلا کر، خون بہا کر اور انہیں ذاتی نقصان پہنچا کر کرنے کی کوشش کرے گا، کیونکہ ولاد کا کردار اس وقت انتہائی اہم موڑ پر کھڑا ہے، اور اس کا انداز ہمیشہ سے ایسا رہا ہے کہ وہ جانتا ہے کہ کس طرح سلطان کو جذباتی اور عسکری دباؤ میں لایا جائے۔ اس لیے میرا خیال ہے کہ ابتدائی طور پر مہم کا رخ بوسنیا کی طرف دکھایا جائے گا، لیکن حالات، سازشوں اور سلطان کے غصے کے نتیجے میں وہ مہم بالآخر افلاک کی طرف مڑ جائے گی۔ اور میں نے آپ لوگوں کو اپنی اس سے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ آنے والی قسط میں آپ لوگ ہنگری کی بلیک آرمی دیکھنے جا رہے ہیں۔ ہنگری کی بلیک آرمی کی مختصر سی تاریخ میں نے اپنی اس ویڈیو میں بیان کی ہے، اور ان کا آنا واقعی حیران کن تھا، کیونکہ یہ بات انتہائی قابل غور ہے کہ پروڈکشن کمپنی ڈرامے میں اس حد تک تاریخی باریکیوں کا خیال رکھتی ہے، لیکن ایک بار پھر پروڈیوسر نے ثابت کر دیا کہ وہ صرف ڈرامہ نہیں، تاریخ پیش کر رہے ہیں، کیونکہ بلیک آرمی اس دور میں عثمانیوں کے سخت ترین اور منظم ترین دشمنوں میں شمار ہوتی تھی، اور اس کی شمولیت آنے والی قسطوں کو اور بھی خطرناک بنا دے گی۔ اب سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ کیا ہم ہنگری کے بادشاہ میتھیاس کو دیکھیں گے، یا پھر وہ بھی اوزون حسن کی طرح صرف ذکر تک محدود رہے گا؟ کیونکہ ناظرین اکرام، اگر کنگ میتھیاس واقعی اسکرین پر آیا تو یقین کریں یہ ڈرامہ ایک نئے لیول پر چلا جائے گا، کیونکہ ہنگری کا کنگ میتھیاس صرف ایک بادشاہ نہیں تھا، بلکہ وہ ایک اسٹریٹجک دماغ رکھتا تھا اور عثمانیوں کا انتہائی سنجیدہ دشمن تھا۔ اس کی موجودگی سلطان محمد فاتح کے لیے صرف جنگ نہیں بلکہ ایک ذہنی مارکا بھی بن جائے گی۔ اور آپ لوگوں کے لیے اور ہم سب کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ کنگ میتھیاس کا کردار آنے والی قسطوں میں آنے والا ہے، اور اس کے لیے اداکار بھی لے لیا گیا ہے جس کا نام کان تاشنار ہے۔ یہ وہی اداکار ہے جس نے درلش ارطغرل میں گندگدو کا کردار ادا کیا تھا۔ اس کے بعد ہم نے اسے اوینش بیوک سلجوقلوں میں مارکوس کے کردار میں دیکھا تھا، اور اب ہم اسے کنگ میتھیاس کے کردار میں دیکھنے جا رہے ہیں۔ لیکن ناظرین اکرام، سلطان فاتح پر بننے والا یہ ڈرامہ بیک وقت شاندار بھی ہے اور کچھ مایوس کن بھی۔ مثال کے طور پر سب سے پہلے سلطان محمد فاتح کی ذاتی زندگی کا مسئلہ ہے، یعنی کہ وہ گلشا جسے شادی کے وقت سلطان فاتح کو افسردہ دکھایا گیا اور جس کے ساتھ 2 سیزنز تک کوئی بھی رومانٹک تعلق دکھایا ہی نہیں گیا، تو رائٹرز اچانک ایسا کیوں ظاہر کرنے لگ گئے ہیں کہ جیسے وہ صرف اسی سے محبت کرتا ہو۔ پرنسس روز سے شادی کے معاملے میں ملا لطفی کی باتیں خاصی معقول ہیں، لیکن پرنسس روز سے شادی کے معاملے کو اتنا لمبا کیوں کھینچا جا رہا ہے، اور وہ بھی کسی ٹھوس سیاسی جواز کے بغیر؟ کیونکہ تاریخی طور پر ایسی شادیاں اکثر ریاستی فیصلے ہوا کرتی تھی، مگر ڈرامے میں انہیں غیر متوازن اور جذباتی کشمکش میں بدل دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ شہزادہ بایزید کا سینیریو بھی سمجھنے میں نہیں آ رہا۔ تاریخی طور پر وہ چھوٹی عمر میں ہی اماسیا کے صوبے میں بھیج دیا گیا تھا، لیکن ڈرامے میں نہ تو ہمیں اس کی وہ صوبائی زندگی دکھائی جا رہی ہے کہ اس نے صوبے پہ کیسے حکومت کی تھی، اور نہ ہی اس کی ماں کے ساتھ اس کا تعلق۔ اسے ایسے دکھایا جا رہا ہے جیسے وہ ہر دوسرے دن محل اور صوبے کے درمیان آ جا رہا ہو، اور یہ چیز حقیقت کے اعتبار سے بھی کمزور اور ان لاجیکل ہے، جبکہ اسکرپٹ رائٹر کا واضح جھکاؤ شروع سے گلشا خاتون کی طرف ہے۔ شاید اس کی وجہ یہی ہے کہ گلشا خاتون ترک تھی، اور گل بہار جیسے اہم کردار کے ساتھ مسلسل ناانصافی کی جا رہی ہے، یہاں تک کہ اداکارہ بھی بدل دی گئی، لیکن اس کردار کو مضبوط کرنے کی کوئی بھی سنجیدہ کوشش نہیں کی گئی۔ اس کے برعکس شروع سے ہی گلشا کے کردار کو ترجیح دی گئی ہے، لیکن اسے بھی پوری طرح نکھارا نہیں جا سکا۔ اس کے باوجود اگر خواتین کے کرداروں کے بارے میں اوور آل بات کی جائے
تو اس سیزن کے دوسرے حصے میں واضح بہتری نظر آئی ہے، یعنی کہ عثمانی محل، بوسنیا اور بلاکیا، ہر جگہ خواتین کے کردار موجود ہیں، جسے کہانی میں ایک وسعت آئی ہے اور غیر ضروری ڈائلاگ سے بچاؤ ہوا ہے۔ لیکن سوال وہی ہے کہ جب خواتین کے کرداروں کی بات آتی ہے تو گل بہار خاتون جیسی شخصیت کو بیک گراؤنڈ میں دھکیل دینا کیا اسکرپٹ کی بہت بڑی کمزوری نہیں ہے؟ تو ناظرین اکرام، یہ تو تھی میری آج کی ویڈیو۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا۔ میری ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔